نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی عبادی، یعنی کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ ویڈیو بھی شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی میری جو ویڈیو ہے وہ کسی اور مقصد کے لیے نہیں ہے، صرف اور صرف نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات کے لیے ہے۔ اس ملعون شخص یعنی پشتون بنیری نام سے جو آئی ڈی ہے فیک کے ریئل ہے، اس چیز کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے۔ میں نے ایک تصویر دیکھی ہے جس میں اس ملعون نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں انتہائی غلط لفظ استعمال کیے، انتہائی غلط زبان استعمال کی ہے۔ میری حکومت سے اپیل ہے کہ بھائی اس ملعون کو جتنا جلد ہو سکے گرفتار کیا جائے، اس کو تختہ دار پر لٹکایا جائے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات جو ہے ہمارے لیے ریڈ لائن ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے میں اپنی جان، مال، عزت، آبرو سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میرے ماں باپ، بہن بھائی، یہ پوری دنیا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے قدم مبارک پر قربان۔ میں اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں، اس میں کوئی دریغ نہیں کروں گا، کوئی ہچکچاہٹ، کوئی ڈر محسوس نہیں کروں گا۔ میری حکومت سے اپیل ہے کہ اس ملعون کو جتنا جلد ہو سکے گرفتار کرے۔ آپ کے پاس اتنی جدید ٹیکنالوجی ہے کہ اس ملعون کا آپ لوگ 5 سے 10 منٹ کے اندر پکڑ سکتے ہیں۔ اسی سلسلے میں ایک آیت بھی سنا دوں، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات جو ہے وہ آخری ہے، یعنی کہ نبی جو ہیں دنیا میں آخری نبی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد دنیا میں کسی نبی نے نہیں آنا، اگر اس چیز پر کوئی یقین نہیں رکھتا وہ مسلمان نہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا آخری نبی ماننا ہی ہمارا کامل ایمان اور مکمل ایمان ہمارا یہی ہے۔ اب یہ جو پیچھے جھنڈا لگایا ہوا ہے میں نے آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، یہ چاند ستارہ بنا ہوا ہے، یہ پاکستان کا جھنڈا ہے، یعنی میرا قومی جھنڈا ہے۔ الحمدللہ میں پاکستانی ہوں۔ پاکستان لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا تھا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ۔ اب پاکستان کلمے کے بنیاد پہ بنا، لا الہ الا اللہ، کلمے کا پاس رکھیں۔ اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے، قیامت والے دن ہم اللہ کو اور اللہ کے رسول کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے۔ میں یہ حکومتی اداروں سے کہہ رہا ہوں، اور ہمارے جتنے ادارے ہیں اپنی ٹیکنالوجی استعمال کرو، ان کو 5 سے 10 منٹ کے اندر آپ لوگ اس ملعون کو پکڑ سکتے ہیں اور اس کو سزا دے سکتے ہیں۔ جو گستاخ ہے، گستاخ کی سزا جو ہے نا وہ سرتن سے جدا ہے۔ اس کے علاوہ دنیا میں اس کی کوئی سزا نہیں ہے، کوئی معافی نہیں ہے، نہ قابل قبول ہے معافی، کچھ معافی ذات کا نام ہی نہیں ہے اس میں پھر، ٹھیک ہو گیا۔ اور دوسری بات یہ کہ جو گستاخی کرتا ہے اس کی کوئی معافی نہیں۔ مقام ابراہیم میں گستاخ چھپا، اللہ کو حکم آیا اس کو ادھر مارو۔ خانہ کعبہ کے حدود میں چھپا، تب بھی حکم آیا اس کو مارو۔ خانہ کعبہ کے غلاف میں لپٹ گیا، تب بھی اس کو قتل کرو۔ خانہ کعبہ کے اندر چلے جائے، جہاں مرضی دنیا کے کسی کونے میں گستاخ چھپ جائے، اس کی کوئی معافی نہیں ہے سوائے اس کا سر تن سے جدا کرنے کے علاوہ، اس کی کوئی معافی نہیں ہے۔ میں اپنی ہر چیز قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھے نہ اپنی جان کی پرواہ نہ اپنے گھر والوں کی۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی شان میں ذات پر میرے تمام چیزیں قربان، جو کچھ میرے پاس ہے، میری اپنی جان، میرے ماں باپ، میرے بہن بھائی، یہ پوری کائنات نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے قدموں پر قربان۔ آپ سب لوگ ختم نبوت پر آواز اٹھائیں، اس گستاخ کو پھانسی پر لٹکا کر ہی سانس لینا۔ اور دوسری بات میری، خالد جو ہمارا غازی خالد جو ہے، غازی خالد کے بارے میں تمام امت خاموش ہوگی، اس کے لیے بھی دوبارہ آواز اٹھائیں اور اللہ پاک ان کو بری فرمائے۔ اور اس ملعون شخص کو اللہ کر کے کوئی واصل جہنم کر دے، جس کا وہاں تک رسائی ہے، اللہ کر کے جس کو ملے وہ اس کو واصل جہنم کر دے، کیونکہ ہماری حکومت ایسے کام کرتی نہیں، یا بار بگا دے گی یا غائب کر دے گی، ٹھیک ہو گیا، اپنے تھانوں میں چھپا دے گی، کہیں اور لے جائے گی، لیکن اس کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا جائے گا۔ وہاں کی پختون برادری نے اعلان کیا، ایک بھائی نے، کہ 5 لاکھ روپے دوں گا اس بندے کا جو مجھے بتائے گا، یا انہوں نے کہا کہ میں 5 لاکھ روپے دوں گا۔ اب اس کے علاوہ اور بھی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے کہا ہے، لیکن آپ انعاموں کو چھوڑیں یار، دنیا رہ جانی ہے، سب نے چلے جانا ہے۔ آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آج تک دیکھیں دنیا میں کون باقی رہا، کوئی بھی دنیا میں نہیں رہا، سب چلے گئے۔ ہم نے بھی اس طرح ایک دن چلے جانا ہے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی ناموس پر پیرا دیتے ہوئے مر جائیں، اس سے افضل موت نہیں ہے پھر، شہادت ہے، اور یہ ان سے افضل موت مجھے نہیں پتہ۔ مرنا ویسے بھی ہے، یا بیمار ہو کے، یا کسی حادثے میں، یا کسی بھی طرح کے، یا غرق ہو کے، ڈوب کے، گر کے، کچھ بھی ہو کر مر سکتے ہیں، لیکن یہاں پر آ کر جب ہم مریں گے نا، ہماری یہ دنیا بھی بن گئی، وہ دنیا بھی بن گئی، سب کچھ ہمارا سنور گیا۔ تو اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو، اور اللہ پاک اس ملعون کو قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان بنائے۔ والسلام۔ آپ لوگ بھی اپنا حق اور فرض ادا کریں، میرا حق بھی تھا، فرض بھی تھا، اس کے علاوہ بھی جو ہو سکا کروں گا انشاءاللہ۔ والسلام۔